Welcome to E18 Telangana News. EIMIM Chief Asaduddin Owaisi praises about Akbaruddin Owaisi distribution work and also other EIMIM MLA and party worker for helping and distributing rations to needy people in the view of lockdown. E18 Telangana News Bureau. Awam ki khidmat kar rahe hain, unki takaleef ko dur kar rahe hain, un tak pahunch rahe hain. Mumtaz Ahmad Khan sahab Char Minar mein, Ahmed Pasha Khadri sahab, یاسر عرفات صاحب کے ساتھ ہمارے اراکین بلدیہ کے ساتھ آئے دن وہاں پر فوڈ کٹس دے رہے ہیں اور نام پلی میں جعفر حسین میراج صاحب اور ایکس میئر اور موجودہ رکن بلدیہ ماجد صاحب تمام اراکین بلدیہ اور مجلس کے ذمہ داروں کے ساتھ روز کہیں نہ کہیں کسی نہ کسی مقام پر نام پلی کے اسمبلی حلقے میں فوڈ کٹس کو دے رہے ہیں اور ماجد حسین کی طرف سے جو ایمبولنس کا انتظام کیا گیا تھا میں یہ سمجھتا ہوں کہ بہت ہی اہم کام اس سے انجام دیا جا رہا ہے کئی لوگوں کو جو دواخانے کو لے جانے میں مشکل ہو رہی ہے کیونکہ لاک ڈاؤن ہے ایمبولنس آتی نہیں ہے تو ماجد حسین کی جانب سے جو ایمبولنس کا انتظام کیا گیا تھا فوراً اس کی وجہ سے وہاں پر لوگوں کو پہنچایا جا رہا ہے ہمارے تمام جماعت کے ذمہ دار نام پلی کے اگر میں کسی کا نام نہیں لیا ہوں تو میں معذرت چاہتا ہوں مگر آپ تمام کی خدمات کو میں سلام کرتا ہوں اور کاروان اسمبلی حلقے میں کوثر محی الدین صاحب پہلے دن سے ان تمام اراکین بلدیہ کے ساتھ ہمارے نصیر کے ساتھ اور پٹھان کے ساتھ اور پھر ہمارے ذاکر باخری سبزی منڈی کے انہوں نے بھی آگے بڑھ کر جناب کوثر محی الدین کے ساتھ حلقہ اسمبلی کاروان میں بہت سے فوڈ کٹ مستحق غریب عوام تک پہنچائے ہیں الحمدللہ یہ کوششیں مجلس اتحاد المسلمین طرف سے کی جا رہی ہیں اور آخر میں یہ بات میں کہنا ضروری سمجھتا ہوں کہ قائد مخننہ اکبر الدین اویسی صاحب کی جانب سے انہوں نے حلقہ اسمبلی چندرائن گٹہ میں اب تک بلکہ پورا انہوں نے فوڈ کٹ کا جو انتظام کیا ہے اپنی جانب سے اکبر الدین اویسی نے قریب 5 کروڑ 10 لاکھ کی لاگت سے انہوں نے فوڈ کٹس تیار کیے ہیں اور مجھے بھی جناب لے کے جامعہ 500 ہے نا اس میں عرفان جی سر چلا تمہاری ہے کہ لے لو کہاں بھی جانا ہے بچہ ہے تو ہاں چلے جاؤ لے لے کے چلو یہ رکھ لو ادھر کونے میں رکھو ادھر عرفان لے لے کے جاتا ادھر کونے میں رکھو اچھے کے پاس لے کے چل جاؤ سائن نگر عرفان صاحب جی سر آپ لے لو وہ بھی لے کے جلدی جائیے پورے چلے گئے کیا ہے کچھ بولنا ہے